بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کو ایمریٹس ایئر لائن اور فلائی دبئی کے بارے میں بتاؤں گا، کیونکہ ان کی اپڈیٹس ابھی دو دن سے نہیں آ رہی، لیکن آپ کو بتاتا چلوں کہ ایمریٹس ایئر لائن فلائی دبئی سب سے پہلے تو آپ کو انشورنس فری دے رہا ہے، پورے پلین میں اگر کوئی حادثہ ہو جائے یا پھر کوئی بیماری لگ جائے اور وہ دبئی ایئرپورٹ میں دوبارہ ٹیسٹ ہو یا یو اے ای میں اگر اس میں کوئی بیماری شو ہو جائے، تمام علاج جو ہے فلائی دبئی اور ایمریٹس ایئر لائن کروائے گی۔ اور اس وقت فلائی دبئی نے بھی جو ہے وہ گرین اپروول کا جو ہے کہہ دیا ہے کہ اگر آپ نے فلائی دبئی میں بھی اگر ٹریول کرنا ہے تو آپ کو آئی سی اے کی گرین اپروول لازمی چاہیے، اور لیکن ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپ لوگ گرین اپروول بھی ہے تو پھر بھی آپ لوگ جو ہے وہ پہلے فلائی دبئی والوں سے، آفس والوں سے مشورہ کریں، اس کے بعد ٹکٹ بک کرائیں، کیونکہ فلائی دبئی کی جو ٹکٹ ہے وہ ریفنڈ نہیں ہوتی، اور ایمریٹس ایئر لائن نے ریفنڈ کیے ہیں تقریباً چند دنوں کے اندر اندر۔ ان کا بتانا ہے آج ابھی تھوڑی دیر پہلے کہ ایمریٹس ایئر لائن نے 5 ملین درہم جو ہے لوگوں کو واپس کیے ہیں، جن لوگوں نے ٹکٹیں لی تھی نہیں ٹریول کر سکے یا ایکسپائر ہو گئیں یا جو بھی تھا، 5 ملین درہم جو ہے لوگوں کو ریفنڈ کیے۔ انہوں نے کہا ہے کہ صرف ہم نے اس لیے ریفنڈ کیا ہے کہ تاکہ لوگوں کا جو ہے ایمریٹس ایئر لائن پہ اعتماد مزید بڑھ جائے۔ تو بہرحال یہ کچھ اپڈیٹس تھیں، اور اگر آپ نے دبئی جانا ہے تو جی ڈی آر ایف کی اپروول کے بغیر آپ لوگ ٹریول نہیں کر سکتے۔ بہرحال کوشش کریں اپروول جیسی ہوتی ہے صحیح طریقے سے جائیں تاکہ آپ کو خوشی خوشی وہاں پہ پہنچیں، کسی قسم کا بھی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔